आज हम आपको एक ऐसी हकीकत और दिल दहला देने वाली वाकया सुनाएंगे कि एक नेक लड़की जो हाफिज कुरान थी, लोगों के कपड़े सिलाई करके गुजर बसर करती थी, मरने के बाद बहुत क्यों अजाब का शिकार हुई। उसकी कब्र का हाल जानकर हर कोई तंग रह गया, क्योंकि वो बड़ी नेक थी। लोगों के इसरार पर जब उसकी माँ ने उस लड़की की हकीकत बताई तो ये जानकर सबके रोंगटे खड़े हो गए। गुजारिश यही है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि बहुत सारी औरतें कपड़े सिलाई करते वक्त ऐसी गलतियां करती हैं। ईज की कहानी बड़ी ही सबक आमोज और ख़ासकर इन औरतों और मर्दों के लिए है जो सिलाई कढ़ाई जैसा काम करते हैं, क्योंकि अनजाने में ऐसा गुनाह कर जाते हैं जिसकी वजह से उन्हें बहुत सख्त अजाब का सामना करना पड़ सकता है। मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करें। ये सबसे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शक्रिया किसी शहर के दूर दराज इलाके में नफीसा नाम की लड़की अपनी माँ के साथ रहती थी। उसके बाप का इंतकाल हो चुका था। नाफरीसा की माँ ने नफीसा को कुरान पाक हिफ्स करवाया और स्कूल की तालीम भी दिलवाई और सिलाई भी सिखाई थी, ताकि ये लोगों के कपड़े वगैरह सिलाई करके और कुछ नहीं तो घर का खाना पीना ही चला सके, यानी कि इनमा बेटी की 2 वक्त की रोटी चल सके। नफीस साहब बहुत ही मेहनती लड़की थी। उसके कुछ वसूल थे जिससे वो कभी पीछे नहीं हटती थी। अभी भी कितनी देर देर से उसके पास है 2 औरतें बैठी हुई थीं। बार बार कपड़े सिलाई के लिए इसरार किए जा रही थी, लेकिन नफीसा ने 2 टूक लफ्ज़ों में उन्हें जवाब दे दिया कि वो उनके कपड़े नहीं सी सकती। वो औरतें फिर नफसा की मनतें करने लगी। नफीसा देखो, इनकार न करो, तुम सबके कपड़े सिलाई करती हो और बहुत अच्छी करती हो। हमारे कपड़े भी संधू बहुत महंगे कपड़े खरीदे हैं। हमने किसी ऐसी दर्जी को देखकर हम अपने कपड़े ख़राब नहीं करवाना चाहती। तुम तो जानती हो तमाम गली महलों की औरतें तुमसे ही कपड़े सिलवाते हैं। तुम कम दाम में बहुत अच्छी सिलाई करके देती हो और कपड़े पहनने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। नफीसा बोली, लेकिन जैसा डिज़ाइन आप लोग बोल रही हो उस तरह के कपड़े में नहीं सिलती। उन कपड़ों में पूरे पूरे बाजू नजर आएंगे। शलवार का डिज़ाइन भी ऐसा होगा कि पंडलियों से ऊपर पाँव दिखेंगे। तौबा तौबा, में ऐसे कपड़े कैसे सिल सकती हूँ। नफीसा ने यह बोलकर सानिब साफ इनकार कर दिया। वो औरतें कहने लगी, हम तुम्हें 500 सिलाई देने की बजाय 1000 जोड़े की सिलाई देंगी। हमें तुम्हारे हाथ की सिलाई बहुत पसंद है। तुम बहुत ही हिफाजत से काम करती हो। नफीसा खड़ी हुई और कहने लगी, नहीं, बाजी में सिलाई नहीं करूंगी। और फिर वो अपने किचन खाने की तरफ चली गई। नफीसा की उम्मा ने शर्मिंदगी से उन दोनों औरतों से मुसरत की और कहने लगी कि मेरी बेटी थोड़ी पर्दीदार है, वहां उसी लिए उस तरह के कपड़े नहीं सी थी। वो दोनों औरतों के जाने के बाद नफीसा की उम्मा ने नफीसा से कहा, बेटी तुम क्यों लगी, रोजी को धोखा देती हो, तो फिर तुम कपड़े सिलाई क्यों नहीं करना चाहती थी? कोई 4 पैसे हो जाते हैं। नफीसा बोली, उम्मा में ऐसे ही बेहयाई के कपड़े किसी को सुलकर नहीं दे सकती। इतना कहकर नफीसा अपना दोपटा सीट करते हुए वजू करने चली गई और उसकी उम्मा भी खामोश हो गई। वो जब भी नफीसा से कोई बात करती तो वो इसी तरह के जवाब देती थी। उन्हें अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत थी। उसकी माँ भी लोगों के घरों का काम करके उठती थी और बेटी घर पर मेहनत करती थी। ऐसा करते करते नफीसा ने अपने पूरे दहेज का सामान बना लिया। फिर नफीसा की माँ ने अच्छा लड़का देखकर नफीसा की शादी कर दी। वो लड़का गरीब ज़रूर था, लेकिन नफीसा की बहुत इज्जत किया करता था। नफीसा की माँ ने शादी तय करते वक्त ये कहा था कि मेरा तो कोई सहारा नहीं, मेरी बेटी के अलावा, उसलिए मैं अपनी बेटी और दामाद को अपने घर पर ही रखूंगी। वो लोग भी मान गए। उस तरह नफीसा शादी के बाद अपनी ही माँ के घर दोबारा से रहने लगी। उसका शौहर जितने भी पैसे कमाता, लेकिन घर का गुजारा फिर भी मुश्किल था। नफीसा को कपड़े सिलाई करना ही पड़ते थे। वक्त ऐसे ही गुजरता गया। नफीसा प्रेग्नेंट हो गई। अब नफीसा से कपड़े सिलाई करना बड़े मुश्किल हो रहे थे। उधर नफीसा को यह खुशखबरी मिली और उधर से शौहर ने घर उकर बताया, उसे नौकरी से निकाल दिया गया है। नफीसा ये बात सुनकर रोने पटने लगी कि अब मेरा क्या होगा, मैं इस हाल में भी कपड़े सिलाई करूंगी, क्या मुझे सुकून नहीं मिल सकता? हालांकि नफीसा का शौहर नफीसा का बहुत ख्याल रखता था। जब वो कपड़े सिलाई करने बैठती तो नफीसा को वहीं बैठे चाय भी बना देता, कभी खाना बना देता और बाहर नौकरी भी करता था। अब अक्सर ही नफीसा की अपने शौहर से काम के सिलसिले में बहस हो जाती। शौहर से वो बदतमीजी करने लगती, बज़बानी करने लगती। जब शौहर खाना खाने बैठता तो आगे से ये कह देती, काम के न काज के दुश्मन इनाज के बह बेचारा 2 नवाले खाता, और उठकर बाहर चला जाता। हालांकि 2 नवाले खाता और उठकर बाहर चला जाता, हालांकि वह भी रोज काम ढूंढने जाता था, और ये तो अल्लाह की मर्जी थी कि उसको काम मिल ही नहीं रहा था। ऐसा करते करते आखिर वो दिन आ गया कि नफीसा के घर बेटी पैदा हुई। नफीसा का शौहर
اور نفیسہ کی ماں بچی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ نفیسہ کا شوہر تو بچی کی خوشی میں گھر گھر میں مٹھائیاں بانٹ رہا تھا۔ ادھر نفیسہ کے شوہر کو بچی کی خوشخبری ملی اور ادھر نفیسہ کے شوہر کا کام بھی لگ گیا۔ جہاں نفیسہ کے شوہر کو کام ملا، وہ ٹھیکیدار بڑا ہی سخت مزاج تھا، مزدوروں کے ساتھ بدتمیزی سے پیش ہوتا، اسے بس کام ہی پیارا تھا۔ لوگ بس مجبوری کے تحت اس کے پاس کام کرتے تھے اور اکثر وہ مزدوروں کو گندی گالیاں بھی دے دیا کرتا تھا۔ ادھر نفیسہ کے گھر کا گزارا مشکل ہو رہا تھا۔ جب بیٹی تھوڑی سی پڑی ہوئی تو نفیسہ نے پھر سے اپنی سلائی سٹارٹ کر دی تاکہ اس کی بیٹی کا خرچ بھی پورا ہو سکے۔ جو بھی عورتیں کپڑے سلوا کر لے جاتی، ان کے کپڑوں میں سے جو کپڑا بچ جاتا وہ عورتیں اسی کو دے دیتی۔ اسی کپڑے سے وہ اپنی بیٹی کے چھوٹے چھوٹے فراق سلائی کر لیتی اور اس کو پہنا دی، اسی طرح بھر گزر بسر کر لیتی، کیونکہ نفیسہ کے شوہر کی اتنی کمائی تو ہے نہیں تھی کہ جس سے وہ زیادہ خرچ کر سکے۔ بجلی کے بل اور گھر کا سودا سلف ہی شوہر پورا کر سکتا تھا۔ پھر ایک دن خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ ان لوگوں کے گھر میں زلزلہ سا آ گیا ہوا۔ کچھ یوں نفیسہ کا پاؤں اچانک ہوا، سیڑھیوں سے پھسلا اور پہلی سیڑھی سے گرتی ہوئی آخری سیڑھی تک آ گئی۔ اس کے سر سے اتنا خون بہہ گیا۔ نفیسہ کی ماں رونے چلانے لگی۔ پورا محلہ ان کے گھر میں اکٹھا ہوا ہو گیا۔ جلدی سے نفیسہ کے شوہر کو خبر کر دی گئی۔ جمعہ کا دن تھا اور نفیسہ کا شوہر اس لیے آج کام پر تھا کہ ایکسٹرا جو پیسے ملیں گے میں اپنی بچی کے لیے کھلونے خریدوں گا۔ اس دن اور کوئی مزدور وہاں کام نہیں کر رہا تھا۔ جب نفیسہ کے شوہر کو بیوی کی ایسی خبر ملی تو جلدی سے اندھا دند اس نے تالے لگائے اور بھاگ کر گھر واپس اگیا چابی اس نے اپنی جیب میں رکھ لی اور جلدی سے گھر اگیا ڈاکٹر کے پاس لے جاتے نفیسہ راستے میں ہی دم توڑ گئی۔ نفیسہ کے شوہر کو نفیسہ کی کئی باتیں بہت یاد رہی تھی۔ وہ تڑپ تڑپ کر رو رہا تھا اور نفیسہ کی ماں بھی چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ نفیسہ کا شوہر اس لیے بھی زیادہ رو رہا تھا کہ اس کی معصوم سی بچی ہے، اس کا کیا ہوگا، بنا ماں کے کیسے پلے گا، ابھی تو وہی اتنی چھوٹی تھی کہ ماں کا دودھ پیتی تھی۔ یہ سب سوچ کر وہ اور بھی اونچی آواز میں رونے لگ جاتا۔ نفیسہ کی اچانک موت پر ہر کوئی افسوس کرنے لگا۔ کون جانتا تھا کہ ایک جوان لڑکی بھری جوانی میں یوں خاموشی سے چلی جائے گی۔ ہر کوئی نفیسہ کی نیکی کے گڑ گیا کرتا تھا۔ سبھی جانتے تھے وہ کتنی نیک تھی، پرہیزگار اور کسی کا خیال رکھنے والی تھی۔ ہر کوئی اس کی تعریف میں لگا ہوا تھا۔ نفیسہ کی ماں اور شوہر کا رو رو کر برا حال ہو گیا۔ وہ دونوں کم سن ڈھال تھے۔ پھر تبدیل کا وقت ہے، قریب آیا اور نفیسہ کا جنازہ پڑھایا گیا۔ نفیسہ کو قریبی قبرستان لے جا کر دفنا دیا گیا۔ اسے دفناتے وقت اس کا شوہر قبر کے اندر اترا تھا اور اسی دوران اس کے جیب میں سے وہ چابیاں نکل کر قبر کے اندر گر گئی۔ جہاں کام سے وہ تالے لگا کر آیا تھا، اس کے شوہر کو اس بات کا پتہ ہی نہ چلا۔ وہ گھر لوٹ یا شام ہوتے ہی سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ سب کے جانے کے بعد گھر بالکل پیران سا ہو گیا۔ نفیسہ کی سلائی مشین سامنے ہی رکھی ہوئی تھی، جسے دیکھ کر اس کی ماں بار بار رونے لگ جاتی ہے، کیونکہ اس کو پہلے بیوہ ہونے کا دکھ تھا اور اب بیٹی کے چلے جانے اور چھوٹی نواسی کا تنہا رہ جانے کا دکھ بار بار ستا رہا تھا۔ نفیسہ کے شوہر نے نفیسہ کی ماں کو سنبھالا اور گود میں اپنی بچی کو بھی بٹھایا ہوا تھا، لیکن ایک ماں کو کہاں قرار۔ انا تھا جس بیٹی نے ماں کا بازو بنا کر دکھا ہوا تھا، کھایا تھا، وہ اتنی اچانک چلی گئی۔ نفیسہ کی ماں کو تو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا۔ بس نفیسہ کی ماں یہی بولے جا رہی تھی، ابھی تو میری بیٹی کپڑے سلائی کر رہی تھی، یہ سب کیا ہو گیا؟ اس کی ماں کو کسی بھی طرح سے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس کی بیٹی اب اس دنیا سے جا چکی ہے۔ نفیسہ کی ننھی بیٹی بھی پلک بلک کر رو رہی تھی اور نفیسہ کا شوہر نہیں چاہتا تھا کہ وہاں اگلے 2-3 دن کام پہ جائیں۔ وہ اپنی بیٹی کا خوب خیال رکھنا چاہتا تھا اور بیوی کے غم میں بہت میں ڈال تھا، اس لیے وہ مالک کو بتانا چاہتا تھا کہ میں اگلے 3 دن کام پر نہیں آؤں گا۔ جیسے ہی نفیسہ کے شوہر نے جیب کو ہاتھ لگایا تو اس کی جیب میں چابیاں نہیں تھیں۔ وہ سوچ میں پڑ گیا کہ یہ آخر چابیاں کہاں چلی گئی۔ بہت سوچنے کے بعد بھی اس کے دماغ میں یا کہ چابیاں تو اس نے جیب میں ہی رکھی تھیں۔ نفیسہ کی ماں بھی اپنے داماد کا پریشانی والا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ کہنے لگی، صابر بیٹا کیا بات ہے؟ تب صابر نے اپنی سانس کو بتایا، ماں جی میری جیب میں چابیاں تھیں، وہ پتہ نہیں کہاں گر گئی، پتہ نہیں مسجد میں گر گئی یا قبرستان میں گر گئی۔ اسی وقت صابر کے ذہن میں یہ بات آئی کہ جب وقت قبر کے اندر اترا تھا اس وقت کہیں چابیاں قبر میں تو نہیں گر گئیں۔ اسی سوچ کے اتے ہی وہ بہت زیادہ پریشان ہو گیا، کیونکہ وہ ٹھیکیدار بہت ہی ذلیل آدمی تھا۔ اس نے تو صابر کو چھوڑنا نہیں تھا۔ ذرا سی چابی کے گم ہوتے ہی اس نے تو اس کی جان لے لینی تھی، کیونکہ اس کو انسان سے زیادہ ان کے کام کی فکر رہتی تھی۔ ابھی صابر یہی سوچ رہا تھا کہ ٹھیکیدار کا فون آ گیا اور اس نے کہا، صبح بند کام پر لگانے ہیں تو مجھے ابھی اور اسی وقت رات چابیاں دے کر جاؤ
تاکہ میں باقی کے کام پر صبح سویرے مزدوروں کو لگا سکوں۔ اتنی بات سن کر صابر کا حلق سک گیا۔ وہ یہ بھی نہ کہہ سکا کہ چابیاں کہیں گھوم گئی ہیں۔ اس نے بس اتنا ہی کہا کہ میں آپ کو چابیاں سویرے پہنچا دوں گا۔ اب اسے رات میں ہی چابیاں تلاش کرنی تھیں۔ بہت سوچ بچار کرنے کے بعد اس نے قبرستان کا رخ کیا۔ رات کے 1 بج رہے تھے اور نفیسہ کی بیٹی ابھی نانی کے پاس سو رہی تھی۔ نفیسہ کا شوہر رات کے 1 بجے ہی قبرستان کی طرف قدم بڑھانے لگا۔ اس کا دل گھبراہٹ کا شکار تھا۔ وہ بہت زیادہ پریشان ہونے کے ساتھ ساتھ خوفزدہ بھی تھا۔ اس سے پہلے وہ کبھی اتنی رات کو قبرستان نہیں گیا تھا۔ یہ قبرستان گام سے کچھ دور واقع تھا۔ اسے بالکل بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں، لیکن یہ ابھی مجبوری تھی۔ وہ قیمتی چابیاں تھیں، اس نے اپنی لاپرواہی سے گم کر دی تھی، اور ان چابیاں کو تلاش کرتے کرتے وہ رات کے 2 بجے قبرستان میں پہنچ گیا تھا۔ 401 عجیب سی موت کی وحشت تھی۔ نفیسہ کے شوہر صابر کا دل بیٹھنے لگا۔ شام کو ہی اس نے اپنی بیوی کو جس قبر میں دفن کیا تھا وہ اس کے قریب پہنچ گیا۔ پھر اس نے پیروں کی طرف سے کھدائی شروع کر دی۔ اس کا مقصد اپنی چابیاں کا حصول تھا۔ ابھی اس نے تھوڑا حصہ ہی کھودا تو سمیر وہاں پہنچ گیا اور غصے سے کہنے لگا، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ کیا تم کوئی کفن چور ہو؟ نفیسہ کے شوہر نے گھبرا کر ٹارچ اپنے چہرے کی طرف کیا تو گورکھ سمیر کہنے لگا، تم تو وہی ہو نا جس کی بیوی کا شام میں انتقال ہوا تھا۔ نفیسہ کا شوہر گھبرا کر کہنے لگا، ہاں میں شام کو اپنی بیوی کو یہاں دفنانے آیا تھا، لیکن بیوی کو دفناتے ہوئے قیمتی چابیاں میری جیب سے قبر میں گر گئی ہیں، اور وہاں چابیاں میرے لیے بہت ضروری ہیں۔ بڑا مہربانی اب ہی میری مدد کر دو۔ یہ سننا تھا کہ وہاں آدمی جو گورکھن تھا نفیسہ کے شوہر کی مدد کرنے لگا۔ دونوں نے مل کر بہت جلدی اچھی خاصی قبر کھود لی۔ گورکھن کے ساتھ ملنے سے نفیسہ کے شوہر کا ڈر بھی ختم ہو چکا تھا اور چابی ملنے کی امید بھی جاگ اٹھی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد قبر پوری طرح کھل چکی تھی۔ جب نفیسہ کے شوہر نے قبر کے اندر کا منظر دیکھا تو نفیسہ کے شوہر کے ہوش اڑ گئے۔ گورکھن نے دوبارہ سے جلدی قبر میں مٹی ڈالنا شروع کر دی۔ اس کے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ وہ کہنے لگا، تمہاری بیوی کیسی عورت تھی جو اس کی قبر میں ایسا عذاب ہو رہا ہے؟ نفیسہ کے شوہر کو تو خود بھی یقین ہے کہ اس کی بیوی کی قبر میں ایسا عذاب ہو رہا ہے، جو اس کے شوہر کو بھی یقین ہے کہ اس کی بیوی کی قبر میں ایسا عذاب ہو رہا ہے، جو اس کے شوہر کو بھی یقین ہے کہ اس کی بیوی کی قبر میں ایسا عذاب ہو رہا ہے، جو اس کے شوہر کو بھی یقین ہے کہ اس کی بیوی کی قبر میں ایسا عذاب ہو رہا ہے، جو اس کے شوہر کو بھی یقین ہے کہ اس کی بیوی کی قبر میں ایسا عذاب ہو رہا ہے، جو اس کے شوہر کو بھی یقین ہے کہ اس کی بیوی کی قبر میں ایسا عذاب ہو رہا ہے، جو اس کے شوہر کو بھی یہ نہیں آ رہا تھا جو کچھ اس نے دیکھا ہے وہ سچ میں کیا اس کی بیوی کے ساتھ ہی ہو رہا تھا۔ نفیسہ تو بہت اچھی اور نیک تھی، اس کی نیکی کا تو ہر کوئی تعریف کرتا ہے تھا۔ اس نے تو کبھی کوئی ایسا گناہ نہیں کیا تھا جس کی وجہ سے اس کا یہ حال ہوا۔ وہ پریشانی سے تڑپنے لگا، میری بیوی کو ایسے کون سے گناہ کی اتنی بڑی سزا مل رہی ہے؟ گورکھنڈ نے کہا، تم چابیاں کا کوئی اور انتظام کر لو، قبر میں چابیاں ڈھونڈنا بہت مشکل ہے، اور تم نے خود ہی دیکھا نا کہ اس کا یہ عذاب ختم نہیں ہو رہا اور وہ کس حال میں ہے۔ اس کی طرف سے توبہ استغفار کرو، اور اگر کوئی گناہ ایسا ہے جو اس نے اپنی زندگی میں کیا ہے تو اس کے بارے میں پتہ لگاؤ تاکہ اس کی مغفرت ہو سکے۔ سبھی روتے روتے اپنے گھر واپس پہنچا۔ نفیسہ کی ماں نے اسے دیکھا تو کہنے لگی، تم اتنی رات تک کہاں تھے؟ میں کب سے تمہارے لیے پریشان ہو رہی تھی۔ سبیر نفیسہ کی ماں کے قدموں میں بیٹھ گیا، کہنے لگا، اماں میرا چین سکون سب لٹ گیا اور ابھی بھی بری طرح سے وہ کانپ رہا تھا۔ نفیسہ کی ماں گھبرا گئی، پوچھنے لگی، بیٹا بتاؤ تو صحیح کیا ماجرا ہے، تم اتنی رات تک کہاں تھے؟ صبیر نے بتایا، بچابیا کی تلاش میں قبرستان گیا تھا، لیکن وہاں جا کر تو جو منظر میں نے دیکھا اس کے بعد شاید میں ساری زندگی سکون کی سانس نہ لے سکوں۔ نفیسہ کی ماں بھی ڈر گئی اور کہنے لگی، پہلیاں نہ بجھاؤ، صابر بتاؤ تو صحیح کیا ہوا؟ اور پھر صابر نے روتے ہوئے بتایا کہ جب نفیسہ کی قبر کھودی گئی تاکہ چابیاں کو تلاش کیا جائے تو قبر کا منظر دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ اماں نفیسہ جیسی نیک عورت کو اتنا سخت عذاب ہو رہا تھا، میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ نفیسہ کے ہونٹوں پر آگ جل رہی تھی اور وہ بری طرح چیخیں مار رہی تھی۔ میں نے آگ بجھانے کی کوشش کی تو مجھے اس کے سیاہ ہونٹ نظر ہوئے جو بہت بڑے ہو چکے تھے، جیسے لٹک گئے ہوں۔ جب آگ باقی کا جسم سلامت تھا، تھوڑی دیر کے لیے آگ بجھی اور پھر دوبارہ بھڑک اٹھی۔ پہلے تو میں سمجھ نہیں سکا یہ خدا کی طرف سے عذاب ہے، لیکن گورکھن نے مجھے بتایا کہ یہ عذاب الہی ہے اور صرف اس کے ہونٹوں کو چلا رہا ہے۔ صابر روتے ہوئے کہنے لگا،
उम्मा समझ नहीं होता उसके होंठों पर अग क्यों लगी थी। वो तो उन होंठों से हर वक्त अल्लाह का जिक्र किया करती थी। बराई नहीं की थी, वो अच्छी औरत थी। नफीसा की माँ और उसका शौहर ऐसे ही सारी रात रोते न रहे और अल्लाह ताली से नफीसा की मगफरत के लिए दुआएं मांगते रहे। फजर की अजान हुई तो नफीसा की माँ कहने लगी, मस्जिद के इमाम साहब को खामोशी से सारी बातें बताओ और पता करो क्या मामला है। मेरी बेटी के साथ ऐसा क्यों हो रहा है? क्या उससे कोई गलती हुई? इमाम साहब बहुत ही नेक और पहुंचे हुए इंसान हैं, यकीना वो हमारी ज़रूर मदद करेंगे। साबर को भी ये बात मुनासिब लगी। उस मसले का अगर कोई हल बता सकता था तो वो इमाम साहब ही थे। साबर नमाज के लिए गया तो नमाज के बाद उसने मस्जिद के इमाम साहब को रोक लिया और तन्हाई में उन्हें रोते हुए सारी बात बता दी। ये सुनकर वो कहने लगे, मैं नफीसा की माँ से मिलना चाहता हूँ। साबर इमाम साहब को अपने घर ले या और नफीसा की माँ से उसकी मुलाकात करवा दी। इमाम साहब पूछने लगे, उम्मा बताओ, नफीसा कहीं किसी की चगली तो नहीं करती थी या कोई ऐसा गुनाह जो उसके मन से होता हो? नफीसा की माँ कहने लगी, नहीं, मेरी बच्ची सिर्फ सलाई का काम करती थी। उसे इतनी फुर्सत कहा कि वहाँ इस पड़ोस में जाए या अपनी सहेलियों को अपने पास बुलाए। फिर ये सुनकर इमाम साहब ने एक ऐसा सवाल किया जिससे नफीसा की माँ चौंक उठी। इमाम साहब ने कहा, क्या नफीसा किसी की उमानत को अपने पास रखती थी, यानी कोई बचा हुआ कपड़ा, कोई जोड़े पर लगने वाली लेस वगैरह? नफीसा की माँ कहने लगी, नफीसा तो बचे हुए कपड़े और धागा वगैरह सब कुछ वापस लौटा देती थी और जो कपड़ा उसे चाहिए होता था वो पूछ कर लिया करती थी। इमाम साहब कहने लगे, सोच लो कि ऐसी गलती हो सकती है जिसकी वजह से उसके मुना ही मुना को अजाब हो रहा है, लेकिन फिर भी उसने जाने अनजाने में कोई ऐसा गुनाह तो ज़रूर किया है। अमानतों के मामले में हमें बहुत सख्त तौर पर सवाल जवाब का सामना होगा। मुझे लगता है यहाँ अमानत का ही कोई मामला है, क्योंकि नफीसा बेटी की नेकी से तो मैं खुद वाकिफ़ हूँ, क्योंकि इमाम साहब भी नफीसा को अच्छी तरह जानते थे। उन्हीं के पास तो नफीसा ने कुरान पाक हिफ्ज़। इमाम साहब कहने लगे, बीवी फिर भी बेटी कि कोई ऐसी बात सोचकर बताऊं जो बकिया करती थी और उस आदत का ताल्लुक नफीसा के होंठों से हो। नफीसा की माँ बहुत सोचकर कहने लगी, और उसकी उस आदत से मुझे बड़ी छीड़ थी। वो गेंची की बजाय अपने मुंह से धागा तोड़ती थी और फिर धागे का जो जरा रेशा उसके मुंह में या होंठों पर रह जाता उसे दांतों में छपा। अक्सर ही मैंने उसका मुंह चलते हुए देखा था, लेकिन वो बार बार कीची नहीं उठाती थी। मुंह से धागा खींचकर तोड़ दिया करती थी और फिर उसी धागे को मुंह से चबाकर थोक देती थी। बहुत बार मैंने उसे समझाया कि इस तरह होंठ भी कर सकता है, लेकिन वो अपनी आदत में पक्की हो चुकी थी। ये सुनते ही इमाम साहब कहने लगे, तो फिर हो सकता है ये अजाब उसी धागे के जरे की वजह से हो, क्योंकि जब नफीसा की मौत हुई थी तो उससे पहले वो कपड़े सिलाई करती करती उठकर सीढ़ियों की तरफ गई थी। शायद उसकी मौत के वक्त वो धागे का जरा उसके मुंह में रह गया हो और उसी धागे की वजह से उस पर अजाब हो रहा हो। सिलाई के बचे हुए सामान के साथ धागे का एक जरा सा टुकड़ा भी इस शख्स की इमानत कहलाता है जो कपड़ों की सिलाई के पैसे देता है। सारी बची हुई चीजों की तरह दांगा और दूसरी चीजें भी वापस करना जरूरी होती हैं। बेहतर है कि आप लोग इस तरह से मगफरत की दुआ करें, और जो लोग भी नफीसा से कपड़े सलवाते थे इन सब से बात करके नफीसा की आदत के बारे में बताएं और उसके लिए माफी मांग लें। ये सुनकर नफीसा की माँ बहुत ज्यादा परेशान हुई। बज़र तो ये बहुत मामूली सी बात थी, लेकिन उसकी वजह से नफीसा को इतना सख्त अजाब होगा ये उनके वहम गुमान में भी न था। फिर नफीसा की माँ ने उन सब लोगों को अपने घर में जमा किया जिनके नफीसा कपड़े सिलाई किया करती थी, और सबको नफीसा की इस छोटी सी आदत का बताकर नफीसा की मगफरत के लिए हाथ जोड़े। लेकिन यहाँ कोई ऐसी बड़ी बात तो थी नहीं, इसलिए सब ने फौरा मुआफ कर दिया। कुछ लोगों की नज़र में या तो गुनाह भी नहीं था, लेकिन जो बात इंसान के नज़दीक मामूली सी होती है ऐमाल में वो अक्सर भारी होती है। यहाँ अब ये मामला अमानत का था, शायद इसलिए नफीसा की पकड़ हो गई थी। सब लोग नफीसा की अच्छी आदतों से वाकिफ थे, इसलिए नफीसा को मुआफ करके चले गए। इसी रात नफीसा की माँ ने अपने दामाद से कहा, साबर जल्दी से दोबारा चाबियां के लिए तुम उसकी कब्र लाजमी खोदो और अंदर का मंजर देखकर बताओ क्या उस पर अजाब हट गया है। नफीसा की माँ जानना चाहती थी कि उसके अजाब के पीछे असल वजह क्या थी। क्या वाकई एक जरा सा धागा उस पर अजाब की वजह बना है था। इस रात साबर फिर गोरखंड के पास गया और उन दोनों ने मिलकर कब्र खोदी तो देखा कि नफीसा की मैयत बिल्कुल ठीक थी, उसके पास से खुशबू आ रही थी। किसी किस्म का कोई अजाब बाकी न था और साबर की चाबियां भी उसी कब्र में थी। साबर ने वो चाबियां वहां से उठाएं और कब्र वापस से बंद कर दी और घर वापस आकर नफीसा की माँ को सारा माजरा सुनाया। उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया, उनकी बेटी पर से अजाब इलाही हट गया
اور پھر جب یہ بات گام والوں کو پتہ چلی تو ہر کوئی حیران رہ گیا کہ اس قدر نیکوں کا عورت کو ایک امانت کی وجہ سے عذاب بھگتنا پڑا تھا۔ سارے گاؤں والوں نے توبہ استغفار کی اور پھر سب نے اپنے معاملات کو سدھارنے کی کوشش کی۔ اسی دن کے بعد کام میں ہر کوئی امانت کو لے کر بہت شک نہ ہو گیا۔ کسی کے پاس کسی کی ذرا سی چیز ہوتی تو اسے فوراً واپس لوٹایا جاتا۔ نفیسہ تو چلی گئی تھی لیکن جاتے جاتے اپنی ماں اور شوہر کو اداس کر گئی۔ وہ نفیسہ کی بیٹی اور نفیسہ کا شوہر اور ماں تینوں اسے ہر وقت بار بار یاد کرتے ہیں۔ نفیسہ تو پھول تھی جس کی خوشبو چاروں طرف بکھری ہوئی تھی۔ اس کے جانے کے باوجود بھی لوگ اسے بالکل نہیں بھولے تھے۔ وہاں اپنے اچھے اخلاق اور رویے کی وجہ سے سب کے دلوں میں آج بھی زندہ ہے۔ وہ اب جنت کے کسی عالی مقام پر ہوگی۔ جو چھوٹا سا گناہ ہے اس سے ہوا تھا، اس کی سزا وہ بھگت چکی تھی۔ کہنے کو تو یہ صرف معمولی سی بات ہے کہ چھوٹا سا دھاگے کا ٹکڑا منگ سے توڑنے پر اس کا ریشہ منہ میں رہ گیا، جسے نفیسہ نے چبا کر دھوپ بھی دیا تھا۔ لیکن اکثر سلائی کرنے والی عورتوں کے ساتھ یہی معاملہ ہوتا ہے۔ بہت سی عورتوں کو میں نے خود مونگ سے دھاگا کرتے ہوئے دیکھا ہے، لیکن کیا کبھی کسی نے سوچا کہ اس کی وجہ سے بھی انسان کو اللہ کے آگے جواب دینا ہوگا؟ یہ ذرا سے دھاگے کا ریشہ بھی امانت کا ایک حصہ ہے اور یہ معاملہ قبر ہے تک جائے گا، اور اس ذرا سی لاپرواہی کی وجہ سے بھی اللہ کا عذاب ہوگا۔ اس لیے اس کی یہ ویڈیو ہر اس شخص کے نام ہے جو سلائی کھڑائی کا کام کرتا ہے۔ اگر اب بھی ایسی ہے کوئی غلطی کرتے ہیں تو خدا را ایسی کوئی غلطی نہ کریں، ایمان میں خیانت نہ کریں، دھاگے سے لے کر بٹن تک ہر چیز کو واپس کر دیا کریں۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری یہ کہانی آپ لوگوں کے لیے ایک سبق ہے، اور جو لوگ ایمانت کے بارے میں محتاج نہیں رہتے وہ بھی اس کہانی سے بہت بڑا سبق حاصل کریں گے۔ مزید ایسی ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔